إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قابل احترام ناظرين کرام اور معزز خواتین اسلام پیغام سیرت النبی یہی دلچسپ سیریز لے کر آج پھر حاضر ہوا ہوں آج کی اس نشست میں آپ کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے امید ہے کہ یہ دلچسپ سیریز جسے آپ نے اب تک تمام تر مصروفیات کے باوجود وقت نکال کر آپ نے سنا ہے نبی کی سیرت اور سنت کو سیکھنے کے لیے آپ کی سیرت اور سنت کے پیغام کو جاننے کے لیے انشاءاللہ آج بھی آپ ہمارے ساتھ ہوں گے آج کے درس کا آج کی نشست کا موضوع ہے معراج نبوی جسمانی یا روحانی بڑا دلچسپ موضوع ہے میں انشاءاللہ اس پر آپ سے سیر حاصل گفتگو کروں گا البتہ میں آپ کو یاد دلا دوں ناظرین کی پچھلے ایپیسوڈ میں ہماری بات چل رہی تھی مناظر جنت اور جہنم کے بارے میں کہ عبرت اور نصیحت کے وہ کون سے مناظر ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر جن سے ہوا اور ہم سب کے لیے اس میں عبرت اور نصیحت کا سامان ہے کئی چیزوں کا ذکر میں نے کیا تھا لیکن ایک آدھ چیزیں اور رہ گئی ہیں جو واقعی عظیم مناظر میں سے ہیں میں ان کی بھی یاد دہانی آپ کو کراتا چلوں اور پھر یقیناً آپ کو بتاؤں گا کہ یہ معراج جو ہمارے نبی کو ہوئی تھی وہ صرف روحانی تھی یا روح اور جسم دونوں کے ساتھ آپ نے یہ سفر کیا تھا وہ مناظر جن کا ذکر میں آپ سے اس ایپیسوڈ میں مختصراً کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی معراج کے سفر پر جہاں جنت اور جہنم کے نظارے آپ نے دیکھے وہیں پر آپ نے دجال کا بھی مشاہدہ کیا آپ کو حیرت ہوگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کو دیکھا جی ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث جس کا ذکر مسند ابی اعلی الموصلی میں ہے جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 108 حدیث نمبر 2720 یہ حدیث سندن اور متنن صحیح ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں رأیت الدجال فیلمانیا اقمر حجانا میں نے دجال کو دیکھا بڑا ہی عظیم الجثہ بھاری بھرکم جسم والا وہ چاند کی طرح سفید تھا اس کی ایک آنکھ صحیح سلامت تھی اور دوسری آنکھ کانی جو آنکھ صحیح سلامت تھی وہ ایسے معلوم ہوتی تھی کأنہا کوکب دری جیسے وہ ایک چمکدار ستارہ ہو اور اس کے بال ایسے تھے جیسے درختوں کی ٹہنیاں اور ان کی شاخیں ہوتی ہیں اللہ اکبر اتنا عظیم الجثہ انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج ہی کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا مشاہدہ کیا آپ نے اسے دیکھا ناظرین کرام میں اس کا ذکر آپ سے کیوں کر رہا ہوں یہ اہم اس لیے ہے کیونکہ آج کی دنیا میں جو سوشل میڈیا اسی طرح الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا کی دنیا ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ کلمہ پڑھنے والے اپنی روشن خیالی اور روشن ضمیری کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ دجال کوئی جسمانی چیز نہیں ہے یہ تو بس انہیں فتنوں کا نام ہے تو کسی نے کہہ دیا کہ ایڈیشا اور اینٹینے اور یہ ٹیلی ویژن ہے دجال کسی نے کوئی اور نام دیا اچھے اچھے لوگ اور افسوس ہوتا ہے وہ لوگ اپنے آپ کو مفکر سمجھتے ہیں
وہ لوگ اپنے آپ کو مفکر اسلام گردانتے ہیں اور عظیم رائٹر ہوتے ہوئے بھی یہ لکھ دیا کہ یہ دجال کوئی جسمانی ہیکل کا نام نہیں ہے، یہ تو صرف ان فتنہ پروری کرنے والی چیزوں کا نام ہے جو آج ہم دیکھ رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے موقع پر جاتے ہیں، دجال کو، اس کے عظیم بھاری بھرکم جسم کو، اس کی آنکھ کو، اس کے بالوں کو، ان تمام چیزوں کا آپ نظارہ کرتے ہیں اور آپ آ کر اپنی امت کو بتاتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بات درج ہے، اور وہ تمام لوگ جو اللہ کی کتاب کے ساتھ نبی کی سنت اور حدیث اور آپ کی سیرت کو مانتے ہیں، ان کے لیے بات دلیل ہے، حجت ہے۔ آخر ایسے لوگوں کی یہ فکر کیسے قبول کی جا سکتی ہے کہ دجال وہ کسی جسمانی ہیکل کا نام نہیں، وہ تو صرف انہی فتنوں کا نام ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ایسی بدعقیدگی سے بچائے۔ بلکہ ایک صاحب، ان کا ظہور ہوا ہے، لوگوں سے بیعتیں لے رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں امام مہدی ہوں۔ جب لوگ سوال کرتے ہیں کہ پھر دجال کہاں ہے، دجال کہاں ہے، تو وہ لٹریچر اور کتابیں لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ اسی امریکہ کا نام دجال ہے، اسی ٹیلی ویژن کا نام دجال ہے، اسی سوشل میڈیا الیکٹرانک میڈیا کا نام دجال ہے، اس لیے کہ یہ تمام فتنے اسی سے آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے گمراہ لوگوں سے ہماری اس نئی نسل کو محفوظ رکھے۔ تو میرے بھائیو، دجال ہمارے نبی نے دیکھا ہے، اس کو ہم اگر مومن ہیں تو اس غیب کے خبر پر بھی ہمیں ایمان رکھنا ہے۔ اسی طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جنت کی سیر کرتے ہوئے ایک اور منظر دیکھا تھا کہ جبریل علیہ السلام کے ساتھ آپ جا رہے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ ایک دریا ہے، جنت میں ایک نہر بہہ رہی ہے، اور آپ پوچھتے ہیں، جبریل، یہ کیسی نہر ہے، یہ کون سا دریا ہے؟ اس کا ذکر امام ترمذی نے اپنی کتاب جامع ترمذی 3361 نمبر کی حدیث میں کیا، 3361۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہر کوثر کی صفت بیان کرتے ہوئے فرمایا، وہ نہر کوثر جسے آپ نے جبریل کے ساتھ جنت میں دیکھا اور جس کا نظارہ آپ نے کیا، آپ کہتے ہیں، الکوثر نہر فی الجنتی حافتاہ من ذہب ومجراہ علی الدر والیاقوت تربتہ اطیب من المسک ماؤہ احلی من العسل وابیض من الثلج۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ نہر الکوثر، یہ جنت میں ایک نہر ہے، جنت کی ایک نہر کا نام کوثر ہے، جس کے دونوں کنارے، دونوں ساحل یہ سونے کے ہیں، اور جس کا پانی موتیوں اور یاقوت پر بہتا ہے، یعنی جس کے سنگریزے یہ موتی اور یاقوت ہیں، اور جس کی مٹی کستوری یعنی مشک سے زیادہ خوشبودار ہے، اور جس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا اور برف سے زیادہ سفید ہے۔ اللہ اکبر، یہ وہ نہر کوثر ہے جسے اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو دینے کا وعدہ کیا، اور جس کی خبر قرآن میں دے دی ہے۔ سورہ کوثر پڑھیے، اللہ فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انا اعطیناک الکوثر، اے نبی، بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا فرما دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن کوثر سے اپنی امتیوں کو جام پلائیں گے، لوگوں کو سیراب کریں گے۔ اللہ سے دعا کیجیے، اللہ تعالی ہم سب کو ان لوگوں کی فہرست میں لکھ دے جنہیں قیامت کے دن جام کوثر، نہر کوثر سے ملنے والا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ملنے والا ہے، آمین۔ یہ وہ مناظر تھے جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات جنت اور جہنم کا نظارہ کرتے ہوئے آپ نے دیکھا، اس میں ہم سب کے لیے عبرت اور نصیحت کا سامان ہے۔ لیکن بات رہ گئی کہ آپ کی یہ معراج، آپ کو جو اسرا کرائی گئی، یہ جسمانی تھی یا روحانی؟ یعنی صرف روح آپ کی معراج پر گئی تھی یا آپ جسم کے ساتھ گئے تھے؟ یہ ایک اہم سوال ہے، اس لیے کہ اس تعلق سے لوگوں کے نظریات مختلف ہیں۔ لیکن میرے بھائیو، محترم ناظرین کرام، اسلامی خواتین، میں بتانا چاہوں گا کہ اسلام انسانوں کے نظریات کا نام نہیں ہے، یہ تو اللہ رب العالمین کے قرآن اور نبی کے فرمان کا نام ہے۔ آئیے ہم جائزہ لیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج ہوئی، تو وہ جسمانی تھی یا روحانی؟ کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ معراج جو ہوئی، اصل میں یہ خواب ہے نبی کا، آپ نے خواب دیکھا کہ آپ یہاں گئے، وہاں گئے، اور اس طرح سیر کر کے چلے آئے۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں، آپ کو مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک،
یعنی مسجد حرام سے مسجد اقصی تک تو جسمانی طور سے لے جایا گیا، بیداری کی حالت میں آپ وہاں گئے، اور پھر مسجد اقصی سے عالم بالا کو آپ روح کے ساتھ گئے، جسم آپ کا نہیں گیا۔ لیکن ان تمام اقوال کو اگر جمع کیا جائے اور جائزہ لیا جائے، ان کا تجزیہ کیا جائے کہ کیا یہ بات کھری اترتی ہے کہ نبی کو خوابوں میں ساری چیز ہوئی ہے، یا یہ بات بھی درست ہو سکتی ہے کہ نبی کو مکے سے بیت المقدس تو لے جایا گیا ہو جسم کے ساتھ، لیکن وہاں سے عالم بالا کو آسمانوں کی سیر پر آپ خواب میں صرف روح کے ساتھ گئے ہوں، جسم کے ساتھ نہیں، یا معاملہ یہ ہے کہ آپ روح اور جسم دونوں کے ساتھ مکے سے بیت المقدس بھی گئے اور بیت المقدس سے عالم بالا کو بھی آپ نے روح اور جسم دونوں کے ساتھ سفر کیا ہے۔ جی ہاں، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج ہوئی، جو اسرا آپ کو کرائی گئی، اسرا اور معراج یہ دونوں روحانی اور جسمانی بیداری کی حالت میں ہوئی ہے۔ جی ہاں، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں اس کا تذکرہ فرمایا، تو اس کا لب و لہجہ آپ دیکھیے اللہ نے کیا کہا۔ سورہ بنی اسرائیل سورۃ نمبر 17 کی پہلی آیت پڑھیے، اللہ نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، بابرکت ہے، پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی راتوں رات اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک۔ اللہ نے یہاں پر اپنی عظمت، اپنی قدرت کو بیان کیا ہے، اللہ نے خود اپنی تعریف کی، یعنی یہ نبی خود نہیں بیان کر رہے ہیں کہ میں نے ایسا اور ایسا کیا، میں نے یہ اور یہ، نہیں، اللہ خود کہہ رہا ہے کہ بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو، اللہ نے یہ بھی نہیں کہا اپنے نبی کو، اپنے رسول کو، اللہ نے کہا بعبدہی، اپنے بندے کو اللہ نے سیر کرائی، راتوں رات لے کر گیا مسجد حرام سے مسجد اقصی۔ اب اگر آپ لفظ عبد پہ غور کریں گے، عبد کا مطلب ہے بندہ، صرف روح کا نام بندہ نہیں ہے، یا روح کو جسم سے الگ کر دیا جائے تو صرف جسم کا نام بھی بندہ نہیں ہے، روح اور جسم دونوں پر عبد کا اطلاق ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے اپنی پاکی اللہ نے بیان فرمائی، اور اللہ نے سبحان الذی کی تعبیر کا استعمال فرمایا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنی قدرت کا ایک مظہر ہم انسانوں سے بیان کر رہا ہے کہ کس طرح وہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ اپنے بندے کو راتوں رات وہ لے کر کے جائے، اور یہ صرف اسی کے لیے ممکن ہے، کسی اور کے لیے نہیں۔ تو اللہ نے یہاں لفظ عبد کہا۔ دوسری بات اسی واقعے میں ہے کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام براق لے کر آئے سواری، اور وہ براق اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھایا اور لے کر کے چلے، اور اس براق کو لے جا کر کے بیت المقدس میں باندھا۔ جی ہاں، میں پوچھتا ہوں، اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ یہ آپ کو جو معراج ہوئی یہ جسمانی نہیں روحانی تھی، خواب میں ایسا کچھ ہوا، بیداری میں نہیں، تو میں پوچھتا ہوں کہ آخر براق جیسے سواری کی کیا ضرورت تھی، روح کو سواری کی کیا ضرورت، وہ تو کوئی جسم ہوتا ہے جسے سواری کی ضرورت، بیٹھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر صرف آپ روح سے گئے تھے، خوابوں میں آپ گئے تھے، تو آپ کو براق جیسے سواری پر بٹھانے اور لے جانے کی ضرورت آخر کیسے؟ ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ ہیں، براق جیسی سواری کی ضرورت کسی جسم کو ہوتی ہے، صرف روح کو نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم روح اور جسم کے ساتھ گئے۔ اسی طرح سے آپ قرآن کریم کی دوسری آیت جہاں اللہ نے اسراء اور معراج کا ذکر کیا ہے، آپ سورہ نجم کی آیت نمبر 13 سے لے کر 17 پڑھیے، اس میں اللہ ایک آیت ذکر کرتا ہے ما زاغ البصر وما طغى، کی آنکھ نہ بہکی، نظر نہ بھٹکی، اور نہ حد سے آگے بڑھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ نے، نظر نے، اور وہ نظر دھوکہ نہیں کھائی، بھٹکی نہیں، بہکی نہیں، اور نہ حد سے آگے اس نے تجاوز کیا۔ میں پوچھتا ہوں، اگر معاملہ صرف خواب کا ہوتا تو اس سے بصر کا تعلق کیا ہے؟ اس سے بالکل صاف واضح ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جسم اور روح دونوں کے ساتھ گئے، جس طرح مکہ سے
آپ بیت المقدس گئے، ایسے ہی بیت المقدس سے عالم بالا کو بھی آپ نے روح اور جسم دونوں کے ساتھ سفر کیا ہے۔ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ کچھ فلاسفہ نے یہ کہا ہے، جو عالم فلکیات کے ماہرین ہیں، انہوں نے یہ شوشہ چھوڑا، انہوں نے اس الحاد اور بیدینی کو رواج دیا کہ انسان جب زمین سے اوپر کی طرف سفر کرتا ہے تو ایک سٹیج، ایک مقام وہ آتا ہے جہاں پر آکسیجن ختم، ہوائیں نہیں ملتی ہیں، بلکہ اس کے بعد اگر کچھ ہے تو وہ آگ اور زمحریر ہیں، وہاں پر اگر کوئی جسم جاتا ہے تو وہ جل سکتا ہے۔ اس لیے اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ نبی کو معراج ہوئی تو آخر کیسے ہوئی؟ آپ کا جسم اس فضا کو کراس کرتے ہوئے کیسے گیا جہاں پر نہ ہوا نہ آکسیجن، بلکہ اگر ہے تو سراپا آگ یا زمحریر ہے؟ یہ ان کے چھوڑے ہوئے شوشے ہیں۔ لیکن مجھے بتائیے کہ وہ اللہ رب العالمین جو ہم سب کا خالق ہے، جس کے تمام تر معجزے ہم دیکھ رہے ہیں، یہ زمین ہماری آنکھوں کے سامنے مختلف گلبوٹے، مختلف پیڑ پودے، مختلف فروٹس اگا رہی ہے اور ہم اپنی آنکھوں سے اس کا مشاہدہ کر رہے ہیں، کیا اس اللہ رب العالمین کے لیے یہ بات بعید ہوگی کہ وہ اپنے بندے کو اگر لے جانا چاہے، آسمانوں کی سیر کرانا چاہے تو اس فضا کو وہ کراس نہیں کرا سکتا؟ اللہ اکبر، انسانوں نے اللہ کی قدرت کو اپنی قدرت سے تشبیہ دے دیا، گویا اللہ کی طاقت کو انسانوں نے اپنی طاقت سمجھ لیا اور اپنی طاقت کی طرح اس کو مان کر کے اس طرح اس کا انکار کر بیٹھے۔ تو میرے بھائیوں، محترم بہنوں، آپ بالکل اپنا عقیدہ اور ایمان درست رکھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج ہوئی، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک خصوصیت تھی جو کسی اور کو اللہ نے نہیں دیا، صرف آپ کو اس کے لیے چنا تھا، اور اس کی گواہی تو صرف اپنوں نے نہیں، غیروں نے دیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے آپ براق پر بیٹھ کر مسجد اقصیٰ گئے، آپ نے اس براق، اس سواری کو آپ نے ایک جگہ باندھا اور پھر جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سواری کو پھر سے وہاں کے ایک پتھر میں سوراخ کیا اور سوراخ کر کے اسی کے اندر رسی لپیٹی اور اس طرح سے باندھا۔ آپ اندازہ کیجئے، اس کی گواہی وہاں کے بہت بڑے پادری نے دیا۔ میں آپ کو یاد دلاؤں کہ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام نہیں لائے تھے، قیصر روم کے دربار میں ان کا جانا ہوا، بادشاہ روم کے پاس ان کی حاضری ہوئی، اتفاق سے وہاں پر وہ پادری بیٹھا ہوا تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسراء اور معراج کی رات بیت المقدس کا نگہبان اور اس کا متولی تھا، بیت المقدس کا نگہبان اور اس کا رکھوالا تھا۔ ابو سفیان کو جب دربار میں بلایا گیا اور قیصر روم نے ان سے کچھ سوالات کرنے چاہے تو ابو سفیان کہتے ہیں، میں نے چاہا تو کہ میں جھوٹ بولوں، لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ اگر میں جھوٹ بولتا ہوں تو کہیں یہ ہمارے آس پاس بیٹھے ہوئے لوگ مجھے جھٹلا نہ دیں اور پھر آئندہ میری کوئی بات قیصر روم کے پاس قابل قبول نہ ہو اور میرا انکار کر دے، اس لیے میں احتیاط سے میں کام لیتا رہا، لیکن میں نے یہ ضرور کہا کہ اس نبی کے جھوٹا ہونے کے لیے تو یہ کافی ہے کہ اس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ راتوں رات مسجد حرام سے بیت المقدس گیا اور واپس بھی آ گیا، حالانکہ ہمیں خانہ کعبہ سے، مسجد حرام سے، مکہ مکرمہ سے بیت المقدس کو جانے کے لیے 40 دن لگتے ہیں، تو کیا اس کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی نہیں ہے؟ لیکن وہیں پر بیٹھا ہوا ایک پادری، اس نے جواب دیا کہ ہاں، یہ بات جو ابو سفیان بیان کر رہے ہیں، میں گواہ ہوں کہ یہ نبی وہاں گئے ہیں، اور اس نے پھر اپنا واقعہ بیان کر کے سنایا کہ ایک رات، جس کا یہ حوالہ دے رہے ہیں، میرا معمول تھا کہ جب میں رات کو سوتا تھا تو بیت المقدس کے مسجد اقصیٰ کے تمام دروازے میں بند کر دیا کرتا تھا، میں نے اس رات بھی تمام دروازے بند کیے، ایک دروازہ جب اس کے پاس میں آیا کہ بند کروں تو میں اپنے آپ کو عاجز پا رہا ہوں، میں اسے بند نہیں کر پاتا، میں نے کچھ اور لوگوں کو آواز دیا، میری مدد کرو، دیکھو یہ دروازہ مجھ سے بند نہیں ہوتا، لوگ آئے اور لوگوں نے میری مدد کی، لیکن اس کے باوجود ہم اسے بند نہیں کر سکے، ہم اسے بند نہیں کر سکے۔ کچھ اور ماہروں کو بلایا گیا کہ ذرا دیکھو، انہوں نے آ کر کے رپورٹ پیش کی کہ اوپر کے چھت اور نیچے کی زمین کے دباؤ میں یہ دروازہ آ گیا ہے، اس لیے اس کو رات میں ہم نہیں بند کر سکیں گے، اسے چھوڑ دیا جائے، ہم صبح اس کے لیے کوئی تدبیر سوچیں گے۔ وہ پادری کہتا ہے کہ وہ دروازہ یوں ہی چھوڑ دیا گیا، وہ دروازہ یوں ہی چھوڑ دیا گیا، اور پھر وہی پادری کہتا ہے کہ صبح کو جب میں نے آ کر کے دیکھا
तो मैंने उसके बगल के एक पत्थर में देखा कि वहाँ सुराख है और कोई चीज़ बांधी गई है, कोई चीज़ वहाँ बांधी गई है। मैं समझ गया कि शायद इसी वजह से हम ये दरवाज़ा नहीं बंद कर पा रहे थे कि अल्लाह के किसी नबी की आमद थी यहाँ पर। उस पादरी ने गवाही दी कि अबू सुफियान, मैं इस वाक़े का गवाह हूँ कि वहाँ पर उस रात किसी नबी की आमद हुई थी और हम वो दरवाज़ा बंद नहीं कर सके थे। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ज़रा बताओ, नाज़रीन किराम, ये मुकदमा आपकी अदालत में है, फैसले आप करो कि अगर नबी सिर्फ ख्वाब में गए थे तो दरवाजे के बंद होने या ना होने से इसका क्या ताल्लुक़ है। ख्वाब में तो इंसान कहीं भी जा सकता है। मिसाल के तौर पर वो अपने बंगलों में, अपने रूम में सोया हुआ है, लेकिन वो अमेरिका पहुंच जाता है, वो फ्रांस पहुंच जाता है, वो जर्मनी की सैर करके आ जाता है, वो मुख्तलिफ मुल्कों में पहुंच जाता है, न जाने कहां कहां की सैर करके वो आता है। उसके लिए न बंद दरवाज़े कोई अहमियत रखते हैं, न खुले हुए दरवाजे की उसे कोई ज़रूरत होती है। ऐसे में उस पादरी की गवाही क्या ये इस बात की दलील नहीं है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस्म और रूह दोनों के साथ ये सैर कराई गई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील के साथ बैतुल मुक़द्दस से मस्जिद अक्सा से आलम बाला को भी अपने इसी जिस्म और रूह के साथ गए और फिर रातों रात वापस आ गए। आखिर यही तो वो मौजज़ा है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफार मक्का से जब जिक्र किया तो वो इनकार कर बैठे, उन्होंने इनकार कर दिया, आपको झुठलाया। अगर बात सिर्फ इतनी होती कि आप ये कहते मैंने ख्वाब देखा है तो ये कौन सी बड़ी बात थी। चलो भाई, इन्होंने ख्वाब देखा है, देखा होगा, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस्म और रूह के साथ गए और आपने बताया कि मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गया था, उस पर उन लोगों ने, कुफार मक्का ने तकजीब की, आपको झुठलाया। इसका मतलब ये है कि सिर्फ रूह नहीं, सिर्फ ख्वाब नहीं, बल्कि जिस्म के साथ आप गए थे और आपके रूह भी आपके साथ थे। बल्कि मुझे कहने दिया जाए कि सीरत की किताबें आप पढ़िए तो ये वाकया मालूम हो जाने के बाद बहुत सारे नौ मुस्लिम जो अभी नए नए इस्लाम में दाखिल हुए थे, उन्होंने जब ये वाकया सुना और ये चीज़ उनकी अक्ल से मावरा ठहरी, उनकी अक्ल में ये बात ना जा सकी, तो वो मुर्तद हो गए, बददीन हो गए, वो उन्होंने इस्लाम छोड़ दिया। आखिर मामला अगर सिर्फ ख्वाब का होता तो ये कौन सी बड़ी बात थी। वो भी कहते कि चलो कोई बात नहीं, इन्होंने ख्वाब देखा है, ख्वाब में तो इंसान पता नहीं कहाँ कहाँ की सैर करके आ जाता है, ये भी चले गए होंगे। लेकिन नहीं, उन्होंने इसलिए इर्तेदाद इख्तियार किया, वो इसलिए मुर्तद और बददीन हो गए कि उनके लिए बात महाल थी कि एक इंसान जिस्म और रूह के साथ आलम बाला की सैर पर जाए और रातों रात वापस आ जाए। मोहतरम नाज़रीन किराम, अपना अकीदा हमें दुरुस्त कर लेना चाहिए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जिस अजीम खुसूसियत से चुना कि आपको इसरा कराई, मेराज की तौफीक अल्लाह ने आपको दी, ये हमारे अपने नबी ही थे जिन्हें अल्लाह ने चुन लिया, जिनको अल्लाह ने यह खुसूसियत अता फरमाई जो किसी और नबी को अता नहीं हुई। और ये मेराज जिस्मानी और रूहानी दोनों थी, बेदारी की हालत में थी, ख्वाब की हालत में नहीं। अल्लाह ताला हम सबको अपने अकीदे को दुरुस्त करने और इसके मुताबिक ही हमें लोगों में तबलीग करने की तौफीक अता फरमाए। इसलिए अकीदा बहुत अहम होता है, अगर अकीदा ख़राब हुआ तो इंसान के आमाल ख़राब हो जाते हैं। और हैरत तो यही कि बड़े बड़े लोग इसके मुनकिर साबित हुए। हम यही कहेंगे कि हिदायत अल्लाह के हाथ में, अल्लाह जिसे चाहे सीधे और सच्चे अकीदे की हिदायत कर दे और जिसे चाहे उससे मोड़ दे। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह, हमारा दिल तेरी दोंगलियों के दरमियान है, अल्लाह तो इसे सीधी राह की तरफ मोड़ दे। आमीन। वक्त हो गया है, इसलिए इजाज़त दीजिए, अगले एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि इसके बाद क्या होता है। आप मेराज से वापस आते हैं तो दूसरा मरहला वो कौन सा है जो इस्लाम की फतह सर बुलंदी का पेश खेमा साबित होता है। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।